अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अहमद रियाज बलोच और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान। लाहौर से शुरू होने वाला लॉन्ग मार्च अभी सादोकी के करीब ही पहुंचा है और मुरीद के भी पहुंच नहीं पाया। इससे जो लॉन्ग मार्च के शुरू होने से पहले गुमान किया जा रहा था और लॉन्ग मार्च के दिनों में यानी कि जुमे से जो गुमान किया जा रहा था कि ये लॉन्ग मार्च होनी होगा, वो तहरीक इंसाफ के किसी कारकुन का खून तो नहीं ले सका, लेकिन मेरी बरादरी यानी कि सहाफ़ी बरादरी की एक खातून सदफ नईम जो कि चैनल 5 से मुंसलिक थी और एक इंटरव्यू खान साहब का करने आई थी, वो अपनी जान की बाजी दे बैठी और अपना लहू इस लॉन्ग मार्च में शामिल कर दिया। कयासराइयाँ ये भी की जा रही हैं कि इस लॉन्ग मार्च से या मुल्की मामलात में जो नवंबर के हवाले से हैं, इस हवाले से खून रेजी होगी, जिसे फैसल वाउडा ने भी बरमला कहा। लेकिन इस दफा ये मामलात अब मजीद शिद्दत इख्तियार करते जा रहे हैं। फैसल वाउडा की जहां तक बात है, उनका एक अंदाजा या एक जो उन्होंने एक बात कही थी जिस पे उन्होंने बड़ा ही मतलब बड़ी ही जिम्मेदारी से ये बात कही थी कि ना अरशद शरीफ का लैपटॉप मिलेगा और ना ही मोबाइल। जो दो भाई वहां पे मौजूद हैं कीनिया में, उन्होंने दोनों चीजें कीनियन पुलिस के हवाले कर दी हैं, जिससे फैसल वाउडा के बयान को यकीनी तौर पर एक धचका पहुंचा है। मुल्क में मौजूदा सूरत हाल इस हद तक जा पहुंची कि आज इमरान खान साहब ने बरमला इस चीज का अपने लॉन्ग मार्च के दौरान ऐलान कर दिया कि नून लीग के खिलाफ केसेस करने वाले और कोई नहीं एस्टेब्लिशमेंट अदारे हैं जिन्होंने नून लीग पे केस बनाए। इन्होंने ही यानी कि एस्टेब्लिशमेंट ने ही इस पे जो है वो अपनी JIT बनाई और उसने मुबैना तौर पे ये बताया कि नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी करप्ट हैं। और उन्होंने ये इस चीज का ऐलान ना कि सिर्फ इस अंदाज से किया कि किसी ढके छुपे पहलू में करते, उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पे एस्टेब्लिशमेंट पे इस चीज की जिम्मेदारी आयद कर दी कि अब बताएं जो जिन्हें आप कहते थे कि ये मुल्क लूट कर खा गए, अब आप उनके साथ उनकी हुकूमत को कैसे सपोर्ट कर सकते हैं। लेकिन उसके बाद कोई अभी तक रद्द अमल नहीं आया और ये वही बातें हैं जो इमरान रियाज खान भी करते रहे हैं और बार बार करते रहे हैं कि हमें ये बताया गया कि ये चोर हैं, इनके शवाहिद बताए गए, इनकी डिटेल्स बताई गई, लेकिन आज हम कैसे तस्लीम कर लें कि ये ही जमात जो है वो दूध की धुली हुई है। खैर, अब मामला जो है वो अगर दूसरी जानिब देखें तो दूसरी जानिब हुकूमत के जो मामलात हैं वो बड़े सख्त हैं। उन्होंने आज तो जो वजीर आजम हैं उन्होंने यूट्यूबर से खिताब करते हुए कहा कि जी इमरान खान ने मेरे पास एक जो है वो तजारती दोस्त मेरे भेजे जो उनके भी दोस्त हैं और खान साहब के भी दोस्त हैं। उन्होंने कहा जी कि हम भी 3 नाम देते हैं आर्मी चीफ के, आप भी 3 नाम दें, उस पर बैठ के बात कर लेते हैं। तो जिस पे शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि ये हो ही नहीं सकता कि हम उस पे, ये मेरी स्वाबदीद है, मैं जिसे मतलब रैंक वाइज अब समझूंगा, है रैंक तो नहीं, सीनियरिटी वाइज अब समझूंगा, उसे मैं नामजद करूंगा, तो इस पे बात नहीं हो सकती। और जहां तक इलेक्शन की डेट की बात है, वहां पे ख्वाजा आसिफ साहब ने फरमा दिया कि 13 अगस्त से आगे 3 महीने काउंट कर लें। तो हुकूमत भी डेड लॉक का शिकार है और अपोजिशन यानी कि तहरीक इंसाफ आज कुरम एजेंसी में होने वाले इंतखाब ने एक दफा फिर यानी कि खान साहब को मैंडेट दे दिया है और ये मैंडेट तकरीबन 50-50% है। यानी कि तहरीक इंसाफ के इमरान खान तकरीबन 21,000 कुछ वोट लेके ये मैदान मार चुके और यहाँ पे जो PDM यानी कि 14 जमातों का इत्तेहाद है वो तकरीबन 12,000 वोट भी इकट्ठे नहीं कर सका। तो वो ये बेसिकली इमरान खान साहब के बयानिए की एक किस्म की
فوقیت ہے، ایک قسم کی جیت ہے کہ جو وہ بیانیاں لے کے چل رہے ہیں، اور لیکن یہ معاملات اب سنجیدہ سے سنجیدہ تر ہوتے جا رہے ہیں۔ میں آپ کو تھوڑا سا میری جو بہن اللہ کو پیاری ہو گئی ہیں صدف نعیم، ان کے حوالے سے بتاتا چلوں کہ وہ تقریباً 14 سال سے صحافت کے شعبے سے منسلک تھیں، اور کئی سالوں سے چینل 5 میں کام کر رہی ہیں، اور اس کے علاوہ ان کے 2 بچے بھی ہیں، ایک بیٹا ہے ایک بیٹی ہے، اور ان کے خاوند نے مبینہ طور پہ جو خبر سنی، اور جب ان کے کسی بچے نے انہیں بتایا کہ یہ تو ماما لگ رہی ہیں، تو انہیں پتہ چلا، تو یہ بہت ہی دردناک ایک سٹوری ہے۔ جو ہے اس بات میں کوئی شک نہیں، جو چینل 5 کے ایک رپورٹر نے اس بات کا کہا کہ عمران خان کے جو سیکیورٹی آفیسرز ہیں انہوں نے دھکم پیل سے انہیں گرایا۔ خیر انہوں نے دانستہ تو نہیں گرایا ہوگا، اور آپ یہاں پہ یہ اندازہ کریں کہ یہاں پہ ہمارے چینلز کے درمیان اتنا ایک قسم کا ایک دوسری پارٹی کو سپورٹ کرنے کا رواج پیدا ہو چکا ہے کہ کوئی بھی کسی بھی پوائنٹ پہ ایک خبر نہیں دیتا۔ ایک چینل، میں اب کسی کا نام نہیں لیتا، وہ ایک چینل یہ کہہ رہا تھا جی کہ ایک کنٹینر سے دوسرے کنٹینر پہ چڑھتے ہوئے گر پڑیں، اور ایک چینل یہ بتا رہا تھا کہ جی وہ اس کے ہاتھ جب وہ انہوں نے پائپ پہ ڈالا جو کنٹینر کا پائپ تھا، میں نے چونکہ آپ کو پہلے وہ کنٹینر بھی دکھایا تھا جس کنٹینر پہ ابھی ہاں صاحب سوار ہیں، تو اس حوالے سے میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اس پہ چڑھنا کسی عام آدمی کا کام نہیں، اور صدف صاحبہ بھی جو ہیں وہ چونکہ میری طرح تھوڑی سی ہیلتھی تھیں، تو ان کو بھی چڑھنے میں مشکل تو ہوئی ہوگی۔ ہے اللہ تعالیٰ ان کو غریق رحمت فرمائے، ان اللہ و انا الیہ راجعون۔ تو بات یہ ہے کہ یہ معاملات اب جو علی امین گنڈا پور کی پریس جو مبینہ طور پہ آڈیو سامنے آئی ہے، اس میں وہ کہہ رہے ہیں جی اسلحہ کتنا ہے، لائسنس کتنا ہے، کہاں پہ رکھ سکتے ہیں، بارڈر کے قریب کون سے پوائنٹ ہیں، تو اس پہ جو ان کا نام معلوم شخص، اب تو ان کا بھی نام آ چکا ہے، تو وہ بتا رہے ہیں جی کہ بہت اسلحہ ہے، بہت لوگ ہیں، بہت جگہ ہیں، یہ وہ۔ تو یہ ساری صورتحال کشیدگی کی طرف جا رہی ہے، اور یہ نومبر کے آغاز سے ہی یہ صورتحال مزید پیچیدہ سے پیچیدہ تر ہوتی جائے گی۔ اور جیسے ہم نے پہلے آپ کو بتایا تھا، جب صدر عارف الوی کے حوالے سے بڑے معاملات سرگرم تھے، اور انہوں نے کہا تھا جی کہ انہوں نے عمران خان کے بیانیے کی بھی تردید کر دی کہ عمران خان کے بیانیے کے ساتھ نہیں ہیں وہ، تو اب آج فواد چودھری صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری طرف سے اگر کوئی بندہ مذاکرات کر رہا ہے تو وہ عارف الوی صاحب ہی ہیں۔ یہاں سے پرویز الہی صاحب نے بھی یہ اعلان کیا ہے جی کہ لاہور میں بھی میری مذاکرات کے حوالے سے بات ہوئی، اور انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ مذاکرات جب لانگ مارچ شروع ہوتے ہیں تو ہمیشہ مذاکرات جو ہیں وہ بیک ڈور چینلز پہ چلتے ہیں۔ تو یہ مذاکرات ہونا ناگزیر بن چکا ہے، کیونکہ اس وقت صرف اور صرف بات جو ہے نومبر کی تقرری کے حوالے سے نہیں رہ گئی، اس وقت جمہوریت کو خطرات لاحق ہیں، اور امید یہ کی جا رہی ہے کہ اگر نومبر کے معاملات پہ کنسنسس نہ ہوا تو یقینی طور پہ وہ صورتحال پیدا ہو جائے گی جو جمہوریت کے کسی بھی طریقے سے فائدے میں نہیں ہوگی، اور معاملات اس میں خون ریزی کی طرف بھی جائیں گے۔ اور اللہ نہ کرے کہ فیصل وارڈا صاحب کی زبان جو ہے وہ پوری ہو، اللہ کرے کہ یہ جو لانگ مارچ ہے یہ بحیروفیت وہاں پہ چلا جائے، اسے وہاں پہ اجازت مل جائے۔ اگر اس وقت تک اس ایک سٹیج تک بات جانی ہی ہے، لیکن میری یہ پہلی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سے پہلے ہی جو ہے ان کے درمیان مذاکرات معاملات طے پا جائیں، تاکہ یہ ملک جو کہ آلریڈی معاشی حوالے سے بہت بری طرح پھنسا ہوا ہے، سیلاب کے حوالے سے اب پورا میڈیا اس ایک سیلاب کو بھول کے عمران خان کے حوالے سے جو ہے وہ بات چیت کر رہا ہے، تو اس حوالے سے جو بھی معاملات ہیں وہ بڑے کشیدہ ہو جائیں گے۔ اور ابھی چونکہ ہماری ساری نظریں سیلاب سے ہٹ چکی ہیں، تو دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ایک معاملے کو ہوش اسلوبی سے حل کر دے، تاکہ ہم کسی اگلے معاملے کی طرف دیکھ سکیں۔ احمد ریاض بلوچ کو اس ویلاگ سے دیجیے اجازت، اور اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ صدف بہن کے تمام لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے، اور انہوں نے جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ احمد ریاض بلوچ کو دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔